बोल न्यूज हेडक्वार्टर। अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज हेडक्वार्टर से खुशामदीद। मैं हूं सैयद रजी और मैं हूं आपके साथ वरीशा जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, आज खबरों में बात होगी। अवाम का पारा हाई, वज़ीर आज़म से उम्मीद, नाक़िस तफ्तीश, पानी ने घेर लिया, 21 अजला में पोलिंग और पाकिस्तान का राज। बुलेटिन का आगाज करेंगे। बिजली के इजाफी बिलों के खिलाफ अवाम बिफर गए। तीसरे दिन भी मुल्क में जगह जगह एहतजाज जारी है। फैसलाबाद में मुजाहिरीन ने शेखुपुरा रोड को ट्रैफिक के लिए ब्लॉक कर दिया। मुल्तान में एहतजाज के लिए मसाजिद से ऐलानात। दीपालपुर में भी लोग सड़कों पर निकल आए। पतोकी में शहरियों ने बिजली के बिल जला दिए। बिजली के इजाफी बिलों के खिलाफ अवाम बिफर गए। तीसरे दिन भी मुल्क में जगह जगह एहतजाज। फैसलाबाद में शहरी शेखुपुरा रोड पर बिजली की कीमतों में इजाफे के खिलाफ सड़कों पर आ गए। सड़क को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। मुजाहिरीन ने बिजली और गैस के बिल भी नजर आतश कर दिए। मुजाहिरीन ने कहा कि हुक्मरानों ने अवाम का जीना आसान बना दिया है, इन्हें रिलीफ दिया जाए। दीपालपुर में बिजली के बिलों में बेतहाशा टैक्सों के खिलाफ लोग सड़कों पर निकल आए। वापडा और हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी। शहरियों ने बिजली के बिल जला दिए। पतोकी में चूनिया रोड पर शहरियों ने एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने बिजली की कीमतों में किया गया इजाफा फौरी तौर पर वापस लेने का मुतालबा कर दिया। घरों से निकलो और अपने हक के लिए आवाज उठाओ। मुल्तान में एहतजाज के लिए मसाजिद से ऐलानात किए जाने लगे। बल्ब हैं, बिल हैं और बिलबिलाहट है, बिजली नहीं है। बिलों को फौरी तौर पर रिलीफ नहीं दिया गया तो एहतजाज पर मजबूर हो जाएंगे। खालिद मकबूल और फारूक सत्तार की न्यूज कॉन्फ्रेंस। बिजली के बिल निचले तबकों की पहुंच से आगे निकल गए हैं। खदशा है एहतजाज कहीं फसादात में तब्दील न हो जाए। पूरी दुनिया में बिजली इस्तेमाल करने पर टैक्स नहीं लिया जाता। एहतजाज कहीं फसादात में तब्दील ना हो जाए, हमें इस बात का खदशा है। इस हवाले से बिजली की कीमतों पर फौरी रिलीफ के लिए अगर इकदाम किए गए फौरी तौर पर, तो अवाम की इन मुश्किलात के पेश नजर न सिर्फ हम उनके एहतजाज का हिस्सा बनने में मजबूर होंगे, बल्कि गुज़श्ता 30-35 साल से इस शहर के हकीकी अवामी नुमाइंदे की जिम्मेदारी की हैसियत से हमें खुद इस हवाले से किसी इक़दामात का ऐलान करना पड़ेगा। इसका कोई मुस्तकिल हल फिलहाल नजर नहीं आ रहा है, लेकिन फौरी रिलीफ के लिए इक़दामात करना इस वक्त हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है। लोगों में अब बहुत तेजी से एक बगावत का रुझान आ रहा है, बागी होते चले जा रहे हैं। मुल्क, कौम, माशरा सिविल डिसओबीडियंस, सिविल नाहुकुमरानी की तरफ जा रहा है। हम पूरे मुल्क के ताजिरों के साथ, सनतकारों के साथ, आवाम के साथ और फिर ख़ास तौर पर सिंध के शहरों और कराची के अवाम और कराची के ताजिरों के साथ मुकम्मल यकजहती का इज़हार करते हैं। मुल्क में बिजली के बिलों से बिगड़ती सूरत हाल, आवाम का शदीद एहतजाज और गम गुस्सा देखकर निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने आज इजलास बुला लिया। वज़ारत बिजली और तकसीमकार कंपनियों को ब्रीफिंग देने की हिदायत। सारिफीन को ज्यादा से देने के हवाले से मुशावरत की जाएगी। और अभी आपको खबर दें कि वफाकी वजारत कानून और इंसाफ की जानिब से ट्वीट किया गया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर सियासी जमात की जानिब से सोशल मीडिया पर हमला इंतहाई काबिल मुज़म्मत है। सियासी जमातें मुल्की इदारों पर हमले से बाज रहें। ट्वीट में ऐसा कहा गया है। वफाकी वजारत कानून और इंसाफ की जानिब से ट्वीट किया गया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर सियासी जमात की जानिब से सोशल मीडिया पर हमला इंतहाई काबिल मुज़म्मत है। हाफिज एहसान हमारे साथ मौजूद हैं। आपको बता रहे हैं वफाकी वजारत कानून और इंसाफ की जानिब से ट्वीट किया गया है और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई सियासी जमात की जानिब से सोशल मीडिया पर जो तनकीद की जा रही है उस पर यह ट्वीट किया गया है और इस हमले को इंतहाई काबिल मुज़म्मत करार दिया गया है। एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हाफिज एहसान अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इस बारे में उनसे बात करेंगे। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सोशल मीडिया पर इस वक्त ये जो जंग छिड़ी हुई है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ, इस बारे में क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया। किसी भी मुआशरे के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपकी कोर्ट्स जो है, जो कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे कायम होती हैं और उनका काम डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस है, तो उनकी जो रिस्पेक्ट है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। और जिस तरह के भी मर्जी हालात हों उसके अंदर जो है वो जो कोर्ट की अथॉरिटी या उसका एक डेकोरम है
اسے ہر صورت کے اندر دنیا کے ہر ملک کے اندر مینٹین رکھا جاتا ہے. بٹ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر چونکہ ہماری پولیٹیکل اور کانسٹیٹیوشنل کانٹروورسی اتنی مکس ہو گئی ہے کہ ہم ساری چیزوں کو اب عدالتوں کے اندر لے کے جاتے ہیں، اور جب کورٹس کے اندر جا کے ہماری مرضی کے مطابق چیزیں نہیں چلتی ہیں تو پھر ہم ان کو اینگل دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسپیشلی سوشل میڈیا کے اندر ٹرولنگ کرتے ہیں، جو کسی بھی صورت ایکسیپٹیبل بھی نہیں ہے. اور اس طرح کی جو ہے اسے آپ جتنا بھی یہ سمجھیں کہ اگینسٹ دی آبسٹرکشن ان دا کورٹ پروسیس ہے. اب آپ یہ دیکھ لیں کہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ سوشل میڈیا جو ہے وہ اس وقت پاکستان کے تقریباً 9 کروڑ کے قریب لوگ یوز کرتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی اس کا امپیکٹ ہے، اور پوری دنیا کے اندر بھی تقریباً جو ہے وہ 5 ارب کے قریب لوگ ایسے ہیں جو انٹرنیٹ سے کانٹیکٹ ہیں. اب پہلے تو یہ تھا کہ آپ کی ایک ریگولر جرنلزم ہوتی تھی جس میں پبلیکیشنز آتی تھیں، اس کے اندر بڑے سرٹن پروسیس ہوتے تھے جس کے اندر آپ کے ایڈیٹرز تھے، اسکروٹنی تھی، الٹیمیٹ جا کے چیز آتی تھی اور رسپانسبلٹی کسی پہ پڑتی تھی. لیکن اب معاملہ یہ آ گیا ہے کہ وہ اتنی چیز آ گئی ہے کہ ہم نے اپنا وے آف لائف بنایا ہے، اور بغیر سوچے سمجھے ہم ایسی چیز جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ ڈالتے ہیں کہ جس کا نقصان جو ہے وہ ہمارے اداروں کے ساتھ ساتھ اس ملک کے اندر جو ہے وہ ایک وائلنس کی طرف چیز جاتی ہے، اور دوسرا اس کا یہ ہے کہ انسٹیٹیوشنز کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ بہت بڑا کوسچن مارک بن جاتی ہے. اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے جو ٹویٹس اور پھر ان کو آفیشیل اکاؤنٹس کے اندر لے کے آنا جو ہے یہ بالکل غیر مناسب بات ہے اور ہمارے آئین اور قانون کے خلاف ہے. اس کے لیے امپورٹنٹ یہ، اور میں پچھلی جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بھی تھی تو انہوں نے بذات خود بھی ایک پیکا آرڈیننس کے اندر سیکشن 20 کو امینڈ کیا تھا کہ آپ کسی طرح بھی کسی انسٹیٹیوشن کے خلاف اس طرح کی کنسسٹنٹ جو ہے انفیئر کیمپین یا ملائن نہیں کر سکتے، اور جس کو بعد میں اندر جا کے اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو اسٹرائک ڈاؤن کر دیا اس آرڈیننس کو. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے جتنے بھی ممالک اب ایڈوانس کنٹریز چلے گئے ہیں جہاں پہ سوشل میڈیا نیٹ یوزرز جو ہیں وہ ہمارے سے زیادہ ہیں، انہوں نے آن لائن کنٹیمپٹ آف کورٹ لاز بنائے ہیں. ہمارے ملک کے اندر بھی اس کی بڑی امپورٹنٹ ضرورت ہے اس چیز کے اندر کہ ہم اپنے آن لائن کنٹیمپٹ آف کورٹ لاز بنائیں تاکہ ہمارے سسٹم کے اندر جو ہے وہ ایک جو لیگل اسٹرینتھ رہنے کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کی کریڈیبلٹی بھی ٹھیک رہے، اور لوگ جو بھی ہیں ٹی وی پہ آنے یا سوشل میڈیا کے آنے سے پہلے بارہا اس چیز کو سوچیں کہ ہمارا کون سا ایسا ورڈ ہے جس سے کورٹ کی رسپیکٹ ہوتی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ جج کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں، آپ ججمنٹ کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں، لیکن اگر کسی کنسسٹنٹ کیمپین کے اندر کسی چیز کو لے کے جائیں گے تو دنیا کے کسی ممالک کے اندر اور جہاں بھی آپ سمجھتے ہیں کہ بڑی آپ کی فری سپیچ بھی ہے، لبرٹیز بھی ہیں، وہاں بھی یہ چیزیں جو ہیں وہ ان ایکسیپٹیبل ہیں. تو احسان صاحب، آپ سمجھتے ہیں جو لوگ بھی اس طرح کی کارروائی کر رہے ہیں وہ توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں اور ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے؟ بالکل اس چیز کے اندر ہے جی کہ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی اشارہ کیا تھا کہ ہمارے ملک کے اندر ایک کنٹیمپٹ آف کورٹ آرڈیننس جو ہے وہ 2002 کا ہے، اور اس کے اندر یہ ہے کہ کورٹ کی پاس بھی ہیں، بٹ کورٹ جنرلی جو ہے وہ جوڈیشل ریسٹرینٹ شو کرتی ہیں تاکہ ملک کے اندر جو ہے وہ اگر کوئی بولنا چاہے تو اس کو ود ان لمٹس کے اندر. لیکن میرا یہ خیال یہ ہے کہ ہمارا جو 2002 کا آرڈیننس ہے ٹھیک ہے. حافظ احسان احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. ابھی اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے راجہ خالد صاحب نے. راجہ خالد صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ سوشل میڈیا پر حملہ جو کیا جا رہا ہے انتہائی قابل مذمت ہے، آپ کیا اس پر ریمارکس دیں گے؟ شدید ترین الفاظ میں اس کی مذمت کرتا ہوں کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے جنہوں نے 36 کیسز میں تحریک انصاف کو، اس کے قائد عمران خان صاحب کو ریلیف دیا، اس کے علاوہ توشہ خانہ کیس کو تقریباً 1.5 ماہ تک سٹے کیے رکھا. پھر ان کی خواہش پہ ایک جج جو ہے اظہر اقبال صاحب وہاں سے کیس کو ٹرانسفر کر کے ہمایوں دلاور صاحب کی کورٹ میں بھجوایا. ایک نہیں بلکہ کئی ان کے مسلینس پٹیشنز آتی رہیں، انہیں انٹرٹین کرتے رہے. اور یہاں پہ اس امر کا ذکر بہت ہی ضروری ہے کہ عمران خان صاحب کو اس کیس میں 3 سال سزا، دو اٹس اے شارٹ سینٹینس ان لیگل ورڈز، لیکن 1 سال کی سزا ہوئی تھی کیپٹن صفدر صاحب کو، اور ان کی 3 ماہ کے بعد سزا سسپینڈ ہوئی تھی، جبکہ اور بعد میں اس کیس میں وہ ایکوٹ ہو گئے. جبکہ عمران خان صاحب کو 3 سال کی سزا ہوئی، ابھی 25 یا 26 دن انہیں جیل میں ہوئے. اس پہ واویلا اتنا مچا کہ چیف جسٹس، چونکہ جمعے کا پوری قوم کو پتا ہے کہ جو الیکشن کمیشن کے وکیل تھے امجد پرویز صاحب، تو وہ انڈسپوز تھے، ان کی صحت خراب تھی جس کی وجہ سے وہ حاضر نہیں ہو سکے کورٹ میں. لیکن انفارچونیٹلی ان کی صحت کو بنیاد بنا کے چیف جسٹس آنریبل چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف
जो एक नेगेटिव कैंपेन की गई, जो गलीज तरीन ज़बान इस्तेमाल की गई और मुनाफिकत जैसे अल्फाज का इस्तेमाल किया गया, तो मैं समझता हूँ ये काबिल मजम्मत भी है, ये तौहीन अदालत भी है, ये कोर्ट को रेडिक्यूल किया जाना है। तो अंडर आर्टिकल 204 ऑफ द जो लोग कॉन्स्टिट्यूशन भी इस तरह की हरकतें कर रहे हैं वो तौहीन अदालत के मुर्तकिब हो रहे हैं। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद है एडवोकेट राजा खालिद साहब। आगे बढ़ें और आपके बताएं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा आबिद शेर अली ने बोल्ड न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्क में मौजूदा महंगाई से पीपल्स पार्टी खुद को लाताल्लुक नहीं कर सकती। पार्लियामेंट में मर्दमशुमारी के हवाले से जो भी फैसले हुए, पीपल्स पार्टी वहाँ मौजूद थी। इसी हवाले से मजीद जानेंगे अवैस सत्तार से। जी अवैस। बिल्कुल, इस वक्त पाकिस्तान में वफाकी और सूबाई तौर पर जो निगरान हुकूमतें हैं वो ज़िम्मेदारियाँ अदा कर रही हैं, जबकि इलेक्शंस का भी सुनने में आ रहा है कि इलेक्शंस भी जल्द होने हैं। सदर पाकिस्तान ने भी कहा इलेक्शन कमिश्नर को कि आप एक बैठ के एक डेट दें। आज इसी हवाले से हमारे साथ साबिक वज़ीर मुमलिकत आबिद शेर अली साहब मौजूद है। कुछ उनसे मुल्की सियासी सूरत हाल के हवाले से बात करते हैं। आबिद साहब, नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी का बड़ा एक शोर सुन रहे हैं, क्या कहते हैं? अक्टूबर में एक आने का एक हमने सुना है डेट दी है, तो अक्टूबर में वापसी का फाइनल हो गया? इंशाअल्लाह ताला मियां नवाज शरीफ साहब अक्टूबर में पाकिस्तान आएंगे और मुस्लिम लीग नून की जो इलेक्शन कैंपेन है उसको हेड भी करेंगे और इंशाअल्लाह ताला वो कानून का भी मुकाबला करेंगे और कानूनी और आइनी तरीके से वो इंशाअल्लाह पाकिस्तान के चौथी मरतबा वज़ीर आज़म भी बने। अच्छा, पीपल्स पार्टी तो कह रही है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने ज़रूरी हैं, लेकिन हमें अभी तक नून लीग की तरफ से कोई ऐसी आवाज़ सुनाई नहीं दी कि इलेक्शन पर जोर नहीं दिया जा रहा करवाने पे। क्या नून लीग को कोई डर है अवाम में जाने से? क्या वो समझते हैं कि जो हालिया महंगाई हुई है इसकी जिम्मेदारी नून लीग पर आ रही है, इस वजह से वो कहते हैं जितना डिले हो सकता है हो जाए? देखें, पीपल्स पार्टी अपने आप को डिसोसिएट नहीं कर सकती। ये जो सेंसस की करारदाद है, जो अमेंडमेंट की, तो ये ख़ुद उस असम्बली का हिस्सा थे, ये ख़ुद काम करके रहे हैं और इस तरह तोहमतें लगाना, बयानबाजी से इलेक्शन नहीं लड़ा जाता। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने करवाना और निगरान सेटअप ने करवाना, नून लीग ने नहीं करवाना। मियां नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी के हवाले से बहुत ज़्यादा पुरुम्मीद थे और कह रहे थे कि जल्द वो अपने लोगों के दरमियान पाकिस्तान में होंगे। जी आपका बच्चे 4 दिन से भूखे हैं। खातून की 15 पर कॉल के बाद पुलिस एहलकार राशन लेकर घर पहुंच गए। इस्लामाबाद में पुलिस मददगार हेल्पलाइन 15 पर कॉल करके खातून ने बच्चों के 4 दिन से भूखे होने की इत्तला दी। पुलिस के मुताबिक खातून ने 15 पर कॉल करके बताया कि बच्चे 4 दिन से भूखे हैं। पुलिस ने बताया कि कॉल मौसूल होने पर इत्तला मुतालिका अहलकारों को फराहम की गई, जिस पर पुलिस एहलकारों की जानिब से ज़रूरतमंद खातून के घर राशन पहुँचाया गया। फातिमा कत्ल केस में पुलिस ने ज़ेरे तफ्तीश SHO, डॉक्टर और दीगर को शख्सी जमानत पर रिहा कर दिया, जबकि 10 रोज़ गुजर जाने के बाद भी मुल्ज़िमा हिना शाह को गिरफ्तार नहीं किया जा सका। पुलिस के मुताबिक तमाम अफराद ने DIG की तहकीकाती कमेटी के सामने बेगुनाही के सबूत पेश किए। रानीपुर की ननी फातिमा ताहाल इंसाफ की मुंतजिर, पुलिस मुल्जिमान को छोड़ दिया। SHO अमीर चांग, हेड मुहर्रर SM रानीपुर डॉक्टर अब्दुल फतह मेमन, डॉक्टर अली हसन और नायब कासिद इम्तियाज मिरासी को 8 रोज बाद रिहा कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक तमाम अफराद ने DIG की तहकीकाती कमेटी के सामने बेगुनाही के सबूत पेश किए। 5 मुल्जिमान को शख्सी जमानत पर रिहा किया गया, जो ताहाल शामिल तफ्तीश हैं। जरूरत पड़ने पर किसी भी वक्त बुलाया जा सकता है। मुल्जिमान पर हकायक जुम छुपाने और फराइज में गफलत के इल्जामात थे। कमसिन फातिमा की मौत रानीपुर में बाअसर पीर की हवेली में हुई थी। कत्ल केस में गिरफ्तार असद शाह की अहलिया हिना शाह जमानत कबलस गिरफ्तारी की मुद्दत खत्म होने के बावजूद ताहाल गिरफ्तार नहीं हो सकी। मुल्जिमा का वालिद फयाज शाह भी कानून की गिरफ्त से आज़ाद है। गुज़िश्ता रोज जुडिशल मजिस्ट्रेट खैरपुर ने कत्ल केस के मरकजी मुल्जिम असद शाह के जिस्मानी रिमांड में 3 रोज की तौसीह की थी। खबरों का सिलसिला जारी है, अभी वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद देखिए बस्तियां मलिया मेट और महंगाई की दुहाई। अब बात करेंगे सैलाबी सूरत हाल की। बहावल नगर से आपको खबर देंगे, जहां पर दरियाए सतलुज में सैलाबी रैली की तबाहकारियां जारी हैं। 70 से जायद गांव के ज़मीनी रास्ते मुनक़ता हो चुके हैं। इंतज़ामिया और रेस्क्यू टीम की अहले इलाक़े के साथ मिलकर इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। मज़ीद इस बारे में जानेंगे मुदस्सिर तुफैल से।
جی بالکل، دریائے ستلج میں پانی کی سطح میں مسلسل اضافے کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، جس سے ضلع بہاول نگر کی حدود میں اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ سیلابی ریلا جو ہے منچن آباد، بہاول نگر اور چشتیاں میں تباہی مچاتا ہوا تیزی سے ہیڈ اسلام کی طرف بڑھ رہا ہے۔ سیلابی پانی کے تیز بہاؤ کے باعث متعدد مقامات پر عارضی حفاظتی بند اور سڑکیں جو ہیں وہ ٹوٹ چکی ہیں۔ ہزاروں ایکڑ پر کھڑی جو فصلیں ہیں وہ سیلابی پانی کی نظر ہو چکی ہیں۔ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے 30 مختلف مقامات پر فلڈ ریلیف کیمپس جو ہیں قائم کیے گئے ہیں، جہاں پر سیلاب متاثرین کو سہولیات جو ہیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ 1 لاکھ سے زائد افراد جو ہے نقل مکانی کر کے محفوظ مقامات پر منتقل ہو چکے ہیں۔ ریسکیو 1122 کی جانب سے بھی 10,000 کے قریب افراد کو سیلابی پانی سے نکال کر محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے، جبکہ دوسری جانب کھلے آسمان تلے بھی آگے بڑھتے ہیں۔ گزشتہ 4 روز سے گلگت بلتستان میں بارشوں کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ لینڈ سلائیڈنگ سے شاہراہ اسکرٹ بھی بند ہو گئی ہے۔ ضلع انتظامیہ نے بارشوں کے دوران غیر ضروری سفر سے اجتناب کی ہدایت کر دی ہے۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال جان لیتے ہیں بول نیوز کے نمائندے ندیم خان سے۔ ندیم بتائیے۔ جی بالکل، گلگت بلتستان کے اگر آج کے موسم کی بات کرتے ہیں تو گلگت بلتستان میں گزشتہ 4 روز سے وقفے سے بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، اور بارشوں کے بعد سے گلگت بلتستان کے متعدد شاہراہوں پر جو ہے لینڈ سلائیڈنگ سے شاہراہیں جو ہے وہ ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند ہو چکی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتا دیں کہ گلگت بلتستان میں جو ہے محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے تک وقفے سے مزید بارشوں کی جو ہے پیش گوئی کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں کہ بارشوں کے دوران غیر ضروری سفر سے اجتناب کیا جائے، اور اس کے ساتھ لینڈ سلائیڈنگ ایریاز کی طرف جانے سے منع کیا گیا ہے، اور نشیبی علاقوں میں آباد لوگوں کو کہا گیا ہے کہ وہ سیلابی صورتحال کے دوران جو ہے وہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ اس وقت ہم دریائے گلگت کے کنارے موجود ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دریائے گلگت کی سطح جو ہے وہ سیلابی صورتحال کے بعد مسلسل بلند ہو رہی ہے۔ کچھ مہنگائی کی بات کر لیتے ہیں۔ کوئٹہ میں اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں استحکام نہ آ سکا۔ شہر میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 3,000، چینی 180، گھی 650، جبکہ چائے کی پتی فی کلو 1,600 روپے میں فروخت ہو رہے ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے دانش مراد سے۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان بھر میں مہنگائی پر جو ہے وہ قابو نہیں پایا جا سکا۔ اوورآل سچویشن یہ ہے کہ جہاں جو اشیاء جو چیزیں گزشتہ سال جو ہے وہ 100 سے 150 روپے میں کلو کے حساب سے فروخت کی جا رہی تھی، اب ان کی قیمتوں میں تقریباً چند ایک چیزوں کی قیمتوں میں تو 100، جبکہ بعض چیزوں کی قیمتوں میں 50 سے 60-70% تک جو ہے وہ اضافہ دیکھنے میں آیا۔ اس وقت شہر میں چینی کی جو قیمت ہے وہ تقریباً 170 سے 180 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہی ہے۔ شہری بھی موجود ہیں۔ سر، کتنی مشکلات ہے، کیا صورتحال ہے، کیا کہیں؟ یہ صورتحال یہ ہے کہ پاکستان میں جو ہے نا رات کو ریٹ علیحدہ ہوتا ہے، صبح علیحدہ ہوتا ہے۔ اب پچھلے سال کو اس سال کریں، اگر پچھلے سال ایک چیز تقریباً 200 روپے تھی وہ ابھی 400 پر چلے گئی ہے۔ اسی طرح گھی کا ہے، اسی طرح آٹے کا ہے، اسی طرح مطلب چینی۔ ابھی دیکھو چینی اور یہ چیزیں جو چیزیں پاکستان میں ہوتی ہے ان کی شارٹیج نہیں ہوتی ہے۔ جو مصنوعی بحران ہے یا مصنوعی جو مہنگائی پیدا کی گئی ہے، اسے فوری طور پر جو ہے وہ ختم کرے، نہ صرف یہ بلکہ دیگر چیزوں کے حوالے سے بھی اقدامات کیے جائیں تاکہ آگے بڑھتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے دیگر اضلاع کی طرح ہری پور میں بلدیاتی ضمنی انتخابات کے لیے پولنگ کا عمل جاری ہے۔ ولیج کونسل موہری کی ایک جنرل کونسل کی سیٹ کے لیے پولنگ جاری ہے۔ پولیس کی بھاری نفری میں آج یہاں 3,689 مرد و خواتین ووٹرز ووٹ کاسٹ کریں گے۔ مزید جان لیتے ہیں بول نیوز کے نمائندے آصف اقبال سے۔ آصف بتائیے۔ جی بالکل، خیبر پختونخوا کے دیگر اضلاع کی طرح لوکل باڈیز کے ضمنی انتخابات جو ہیں آج ہری پور میں منعقد ہو رہے ہیں۔ ہری پور میں ولیج کونسل موہری میں ایک سیٹ جو جنرل کونسلر کی ہے، یہاں اس کے لیے ووٹنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ اس ولیج کونسل میں 3689 مرد و خواتین ووٹرز ہیں، جن کے لیے 3 پولنگ اسٹیشن بنائے گئے ہیں۔ یہاں 4 آزاد امیدوار الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، جن میں ملک شہزاد اقبال، محمود شاہ، راجہ شوکت نواز اور عامر پرویز جو ہیں یہاں پہ اس الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ یہاں انتہائی پرامن ماحول میں پولنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ یہاں پہ جو ان تینوں پولنگ اسٹیشن میں لوگوں کا رش دیکھنے میں نظر آ رہا ہے۔ باہر جو پولنگ کیمپس لگائے گئے ہیں وہاں بھی کافی رونقیں ہیں، چہل پہل نظر آ رہی ہے۔ لوگ آج بہت ہی اطمینان سے پرامن ماحول میں جو ہے ووٹ پول کر رہے ہیں۔ سیکورٹی کے حوالے سے اگر میں بات کروں، کھیل کے میدان سے آپ کو خبر دیں گے 3 میچز کی سیریز کے آخری ایک روزہ میچ میں پاکستان نے افغانستان کو 59 رن سے ہرا دیا اور سیریز 3-0 سے اپنے نام کر لی۔
افغانستان کو 3 میچز کی سیریز میں ایک بھی مقابلہ نہ جیتنے دیا، تینوں مارکوں میں فتح حاصل کر کے وائٹ واش مکمل کیا۔ آخری ون ڈے میں پاکستان کی ٹاس جیت کر بیٹنگ بلے بازی کے لیے ناسازگار، وکٹ پر پاکستانی بیٹرز نے کمال مہارت دکھائی۔ محمد رضوان نے 67 اور بابر اعظم نے 60 رنز کی اننگز کھیلی۔ محمد رضوان نے اپنی اننگز میں 1 چھکا اور 6 چوکے لگائے، جبکہ بابر اعظم کی اننگز میں 1 چھکا اور 4 چوکے تھے۔ 269 رنز کے تعاقب میں افغانستان کی ٹیم 49ویں اوور میں 209 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ مجیب الرحمان نے 64 رنز کی اننگز کھیلی، ان کے علاوہ شاہد اللہ 37 اور ریاض حسن 34 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ شاداب خان نے 3 کھلاڑیوں کو پویلین روانہ کیا، شاہین آفریدی، فہیم اشرف اور محمد نواز نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں پولیس کی جانب سے کارروائیاں، رات گئے مبینہ مقابلوں میں 6 ملزمان پکڑے گئے۔ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ کراچی میں پولیس کا ایکشن، رات گئے مبینہ مقابلوں میں 6 ملزمان قانون کی گرفت میں آ گئے۔ کورنگی لنک روڈ کے قریب فائرنگ کے تبادلے میں زخمی ساتھی سمیت 3 ڈاکو دھر لیے گئے۔ ناظم آباد نمبر 4 گجر نالے کے قریب سے ڈاکو زخمی حالت میں پکڑا گیا۔ پولیس نے گرفتار ملزمان سے اسلحہ، موٹر سائیکلیں اور موبائل فونز برآمد کر لیے۔ خیرپور پولیس کی کندکوٹ کے کچے میں کارروائی، 3 ماہ پہلے اغوا ہونے والے بچے کو بازیاب کروا لیا گیا۔ اس بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے۔ ابھی آپ کو یہ بتائیں کہ راکھی ساونت مدینہ پہنچ کر مسجد نبوی کے دروازے سے لپٹ گئیں۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ بول نیوز ہیڈ کوارٹرز سے فی الحال اتنا ہے۔ مزید باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک پر کلک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔